خیبر پختونخوا کے ضلع ملاکنڈ میں اٹے کے بحران نے بھی شہریوں کے مشکلات اور پریشانی بڑھا دی ہے، اور ہر جانب حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، مگر صوبائی حکومت کی خصوصی ہدایت پر اٹے بحران پر قابو پانے کے لیے سرکاری نرخ اٹے کی فراہمی کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ ضلع کے مرکزی شہر بٹخیرہ اور تحصیلی درگئی کے مختلف علاقوں میں ٹرک کے ذریعے اٹا پہنچایا جا رہا ہے، جس کی سبب شہر ہاتھوں ہاتھ اٹا وصول کر رہا ہے۔ شہریوں نے حکومت کی جانب سے اس اقدام کو سراہا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ اس اقدام سے ناجائز منافع خوروں کی حوصلہ شکنی ہوگی۔ انتظامیہ نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ سرکاری اٹا حاصل کرے تاکہ ناجائز منافع خوروں کا دندہ ختم ہو سکے۔ گل کریم خان، کوہ نور نیوز، ملاکنڈ۔